अस्सलाम वालेकुम। जैसा कि आप सब लोग जानते हैं कि हमने अपनी एक सीरीज़ का आगाज़ किया हुआ है जिसमें हम अलिफ से लेकर ये तक तमाम बीमारियों के बारे में आपको तफसीलात बताते हैं और उसका होम्योपैथिक इलाज भी बता रहे हैं। तो अपनी अलामात को जानते हुए आप ये समझ सकते हैं कि कौन कौन से ऐसे मर्ज़ हैं जिनकी होम्योपैथिक दवा मौजूद है। तो आज हम जिस लफ्ज़ से शुरू होने वाली बीमारियों पे बात करने वाले हैं वो है स्वाद। यानी कि स्वाद से जो भी अल्फाज शुरू होते हैं और उनसे जो तकलीफ़ होती हैं उनका हम होम्योपैथिक आपको हल बताने जा रहे हैं कि कौन सी ऐसी मेडिसिन है जो कि उस मसले का हल है। तो सबसे पहले हम बात करते हैं सुबह के मसाइल की। जैसे कि सुबह के वक्त हल्का हल्का बाज़ लोगों को बुखार होता है, उसके लिए कौन सी होम्योपैथिक मेडिसिन यूज़ की जाती है? रिस्ट्रॉक्स यूज़ की जाती है। सुबह के वक्त अगर आपकी आंखों के पपविट्टे जुड़े हुए हैं, बाज़ लोगों की अंदर वो मैल की वजह से पपविट्टे जुड़ जाते हैं, उसके लिए नेट्रम आर्सेनिक और कालीकार दी जाती है। सुबह के वक्त अगर टांगों पर बोझ पड़ रहा है, बोझ नहीं जा रहा, कमज़ोरी का एहसास बहुत ज़्यादा महसूस होता है, उसके लिए दी जाती है ब्रिटाम्योर। सुबह दोनों हाथों पर अगर आपके सूजन आ जाती है रात सोने के बाद सुबह उठने पे, तो आपने नेट्रम क्लोरेटम लेनी है। सुबह अगर मुंह धोने से आपको नक्सीर आने लगती है तो काली कार दी जाती है। सुबह के वक्त अगर हड्डियों में दर्द हो रहा है उसको कोबाल्टम दी जाती है। सुबह की खांसी एलोमिना काली हाइड्राकम दी जाती है। सुबह की खांसी बलगम नमकीन हो सेपिया दी जाती है और फास्फोरस और एम्ब्रा दी जाती है। सुबह की मतली होती है, बाज़ लोगों को एलोमिना दी जाती है, सीपिया दी जाती है, बर्बीवस विलगरस दी जाती है, ये नाश्ते से पहले दी जाती है। सुबह सवेरे अगर पानी वाले दस्त आ रहे हैं नेट्रम सल्फ दी जाती है। सुबह होने वाला पेशानी का अगर दर्द है तो उसके लिए लैक्टिफ्लोरिटम दी जाती है। सुबह सोकर उठने से इतनी कमज़ोरी हो कि बिस्तर से उठना मुश्किल हो जाए, कोनीम लेकिन नेट्रोमोर दी जाती है। सुबह के वक्त अगर पुश्त में दर्द हो रहा है कमर में, तो पीछे वाली साइड पे उसको एनोसोमोडियम दी जाती है। सुबह के वक्त अगर सारे जिस्म में कमज़ोरी का एहसास हो रहा है, ख़ासकर टांगों में, उसको ब्रिटाम्योर दी जाती है। सुबह के वक्त अगर ज़्यादा मिकदार में बलगम निकल रहा है, आसानी से निकले, अर्जेंटम मेटालिकम और पलेस्टीरा दी जाती है। सुबह को बकसरत आंसू निकल रहे हैं आपके, एमोनियम फास्ट दी जाती है। सुबह के वक्त अगर बाजू और टांगे बेसकत हो रही हैं तो नक्स ओमेगा दी जाती है। सुबह के वक्त अगर बाईं कनपट्टी और कान की पिछली हड्डी में दर्द होता है उसको एनोस्मोडियम दी जाती है। सुबह के वक्त मैदे में भारीपन हो रहा है, गड़गड़ाहट है, जंजबार दी जाती है। सुबह के वक्त अगर हाजत के लिए भाग कर जाना पड़े, पतले दस्त हों, उसको सल्फर ट्यूबरक्योलिनम दी जाती है। सुबह को अगर भूख नहीं लग रही, नाश्ता करने को दिल नहीं करता, दोपहर और रात को ठीक है, तो उसके लिए एबनस न्याग्रा दी जाती है। सुबह के वक्त अगर नज़र धुंधली हो गई है, फास्फोरस दें। उसके बाद बाज़ लोगों की हिचकी बड़ी ज़िद्दी होती है, एक दफ़ा हिचकी लग जाती है तो जल्दी हिचकी ख़त्म ही नहीं होती, उसके लिए वेरियाना और जिंकम मेटालिकम दी जाती है। बाद लोगों के ज़ख़म जो है वो जल्दी मुदमिल नहीं होते, बड़े ज़िद्दी होते हैं, ज़िद्दी ज़ख़म, तो उनको ठीक अगर नहीं हो रहे उनके लिए थोजा दी जाती है। बाद लोगों की कब्ज़ बड़ी ज़िद्दी होती है, ज़िद्दी कब्ज़, उसके लिए एलोमिना ओपियम एल्ट्रास्फेनोसा फ्यूकसवेस दी जाती है। बाद लोगों के ज़िद्दी बच्चों के लिए पलेस्टीला दी जाती है। ज़िद्दी घमंडी बदमिजाज इंतकामी नफ़रत करने वाला बंदा, उसके लिए नाइट्रिक एसिड दी जाती है। अगर ज़मीर का किसी को खौफ सताता है बहुत ज़्यादा, उसको साइक्लेमन दी जाती है। अब हम बात करते हैं तोए से शुरू होने वाली बीमारियों के बारे में। तो तोए से क्या है जी? तूफान आने से पहले की बेकरारी हो, डर हो, नेट्रम कार्ब एमोनियम कार्ब दी जाती है। अगर तूफान से पहले जोड़ों में दर्द हो, देखिए तूफान क्या है, आंधी आने वाली है ना, तो बाद लोगों को ये अलामात होती हैं आंधी से पहले, तूफान से पहले, तो उसके लिए उनको रोडोडेंड्रॉन दी जाती है। तूफान से पहले अगर आंखों में पेशानी में दर्द हो रहा है तो उसके लिए भी रोडोडेंड्रॉन दी जाती है। तरह तरह की चीज़ें खाने की अगर ख्वाहिश होती है
مگر دیکھتے ہی جی متلانا شروع ہو جاتا ہے، کالچی کم دی جاتی ہے، طلبہ اور طلبات کا اگر سر درد ہے، کالی فاس، نیٹرمور اور کلکیریا فاس دی جاتی ہے۔ اب عین سے شروع ہونے والی، کیونکہ یہ بہت شارٹ سی ہمارے پاس کچھ علامات ہیں، تو ہم زیادہ الفاظ پہ آج بات کر رہے ہیں، جیسے کہ عین سے ایب جو کیا ہوتا ہے؟ دوسروں کے ہر وقت نقص نکالنے والا، دوسروں میں یہ بتانے والا اس میں یہ عیب ہے، اس میں یہ عیب ہے، اس میں یہ عیب ہے۔ حالانکہ عیب تو اس میں خود میں بھی موجود ہوتے ہیں، لیکن انسان اپنے آپ کو نہیں دیکھ پاتا۔ وہ کہتے ہیں آنکھ جو ہے نا وہ سب کچھ دیکھ لیتی ہے، مگر اپنے اندر پڑا ہوا ذرہ وہ نہیں دیکھ سکتی۔ تو اسی طرح ہے کہ عیب جو ہوتا ہے وہ دوسروں کے عیبوں کو دیکھتا رہتا ہے اور اس کو خود کے عیب نظر نہیں آتے۔ حالانکہ ہمارے دین اسلام میں بھی یہی ہے کہ آپ اپنے نفس پہ کام کریں، آپ اپنے آپ پہ کام کریں۔ اگر آپ کو خود میں کوئی برائی نظر نہیں آتی تو آپ دوسروں کی برائی کے بارے میں بات کر سکتے ہیں۔ اگر آپ خود مکمل ہیں، جیسے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس ایک شخص آیا اپنے بیٹے کو لے کر، اور اس نے کہا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، یہ میرا بیٹا جو ہے یہ گڑ کھاتا ہے تو اس کو منع کریں۔ تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس کو کچھ نہیں کہا، وہ اس کو بھیج دیا، وہ چلا گیا۔ دوسری دفعہ وہ پھر آیا تو پھر اس نے یہی شکایت کی کہ یہ گڑ کھاتا ہے، اس کو منع کرے، تو آپ نے اس کو کچھ نہیں کہا۔ تو تیسری دفعہ جب وہ آیا بچہ اور اس کے والد نے یہی شکایت کی کہ یہ گڑ بہت کھاتا ہے، اس کو منع کرے، تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس بچے کو فرمایا کہ بیٹا گڑ مت کھایا کرو۔ تو وہ والد جو تھا وہ بڑا حیران ہوا، اس نے کہا کہ پہلے بھی میں نے یہی بات کی تھی اور آپ نے اس کو منع نہیں کیا، اور آج آپ تیسری دفعہ میں نے آپ کو یہ پیغام دیا تو اب آپ نے اس کو منع کیا، تو اس کے پیچھے حکمت کیا ہے؟ ایسی کیا بات ہے؟ پہلے لوگ جو ہوتے تھے وہ ان چیزوں پہ غور کرتے تھے، اب ہم غور نہیں کرتے۔ تو وہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ پہلے میں خود گڑ کھاتا تھا، اس لیے میں نے وہ بات اس کو منع نہیں کر سکتا تھا جو کہ میرے میں خود میں موجود تھی۔ تو وہ عیب جو ہم میں خود میں ہمارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں یہ عمل کر کے بتایا کہ اگر آپ میں خود میں کچھ بات موجود ہے، ایسا کوئی کمی ہے، خامی ہے، تو پہلے خود میں جھانکے کہ میرے میں یہ کمی ہے، تو میں کسی کو اس کی نصیحت نہیں کر سکتا۔ تو پہلے خود کی خامی دور کریں، پھر کسی اور کی خامی دور کریں۔ اب عیب جو پہ بات ہو رہی تھی کہ عیب جو ہے وہ دوسروں کے عیب دیکھنے والا، اس کو کیا میڈیسن دی جائے؟ کیمومولا، پلاٹینا اور نکسومی کا۔ عام بازو کو کمزوری ہوتے ہیں، نکاہت ہوتی ہے، زیادہ ہوتی ہے، اس کے لیے آرنیکا، بیلسپر اور میگفوس دی جاتی ہے۔ عقل داڑھ نکلنے کی تکلیف بہت شدید ہوتی ہے، بعض لوگوں کو عقل داڑھ نکل رہی ہوتی ہے، سویل ہو جاتی ہے، نکلنے کے بعد بھی یہ ستاتی ہے، تو یہ ساری زندگی ستاتی ہے، اور اکثر لوگوں کو یہ نکلوانی ہی پڑتی ہے، کیونکہ یہ منہ کے اس حصے میں ہوتی ہے جہاں پہ بلڈ سرکولیشن اچھی نہیں ہوتی ہے، جس کی وجہ سے یہ تنگ کرنا شروع کر دیتی ہے۔ تو اگر عقل داڑھ نکلنے کی تکلیف ہو رہی ہے، اس کے لیے جونتھس دی جاتی ہے اور میکار دی جاتی ہے۔ اب عین سے جو ہے ہم بات کر رہے ہیں عورت کے مسائل پہ۔ عورتوں کے لیے ایک خاص دوا ہے کہ اگر ان کا رحم ٹل جائے، رحم کی خارش ہو، کمر درد ہو، ہیلونیاس میک میور اور ہیڈ پوما دی جاتی ہے۔ عورت کے اعضائے تناسل پرحس ہوں، ہاتھ لگانے سے کشی طاری ہو جائے، پلاٹینا، میوریکس، اوریگیم، سبنسکریا اور بربرس دی جاتی ہے۔ عورت کے چہرے پر اگر داغ دھبے بن رہے ہیں، سیمیفیوگا دی جاتی ہے۔ عورت کی بیضہ رحم میں تیز درد ہو، دوہری ہو، بے قراری ہو، اس کو کالوسنت دی جاتی ہے۔ عورت میں ہر وقت کمزوری اور تھکان، خون کی کمی ہو، حاملہ ہو، الٹراسفار دی جاتی ہے۔ عورت میں اعضاء مخصوصہ کی خارش ہو رہی ہے، اینٹیکروڈ دی جاتی ہے۔ عورت کی بچے دانی اپنی جگہ سے اگر ٹل گئی ہے، دکھن ہے، تھکن ہے، الٹراسفاس دی جاتی ہے، ایبسکین دی جاتی ہے۔ عورت ایام حمل میں چل نہ سکے، بچے دانی میں درد ہو، بیلسپر دی جاتی ہے۔ عورت کی پیشانی کے راستے میں درد ہو رہی ہو، نیٹرمور دی جاتی ہے۔ عورت کی دودھ کی نالیوں میں درد ہو رہا ہے، دودھ نہ پلایا جا سکے، فیلانڈرم دی جاتی ہے۔ عورت کی رحم کا ورم ہے، یعنی کہ سوج گیا رحم، تو اس کو ٹزبنت دی جاتی ہے۔ عورت کے اندام میں نہانے کی بیرونی خارش اور جلن ہے، سلفر دی جاتی ہے۔ عورت کی کثرت ہے، جب وہ زیادہ بلیڈنگ ہوتی ہے تو وقت سے پہلے اور پردرد ہے تو ارسینک ایلبم دی جاتی ہے۔ علامات اگر بار بار لوٹنے
کے عمل کو ختم کرنے کے لیے سلفر دی جاتی ہے۔ عصبی لرزہ ہے کسی کو، عصبی لرزہ کا مطلب ہوتا ہے جیسے کہ راشا کا مرض ہوتا ہے، اعصاب پھڑپھڑاتے ہیں، ہاتھ کانپتے ہیں، سر بازوں کا ہلنے لگتا ہے، جیلسیمیم اس کی بہترین دوائی ہے۔ عصبی درد جو یکا کر ختم ہو جائے بیلاڈون اور آکسی ڈراپس دی جاتی ہے۔ تو یہ تھے آج کے ہمارے شروع ہونے والے سواد عین سے ہم نے آج بات کی ہے شروع ہونے والی بیماریوں کے بارے میں۔ تو اس کا ہومیوپیتھک آپ کو ہم نے علاج بتایا ہے۔ اپنا خیال رکھیے کیونکہ زندگی اللہ تعالیٰ کی نعمت ہے اور نعمتیں جو ہیں ان کا حساب لیا جائے گا۔ تو اللہ تعالیٰ نے جسم دیا ہے، ہم اس کو فضول چیزیں کھا کر خراب کرتے ہیں، برباد کرتے ہیں، پرہیز نہیں کرتے ہیں، کھانا جو ہے ہم لوگ وہ کھاتے ہیں جو ہمارے لیے اچھا نہیں ہے۔ تو ہمیں ان چیزوں کا خیال رکھنا چاہیے اور ہمیں جو ہے اپنی صحت پہ توجہ دینی چاہیے۔ ایسی علامات جن کو ہم بیماری سمجھتے ہی نہیں ہیں وہ علامات بھی آپ کو بتائی جاتی ہیں اور ان کا ہومیوپیتھک میں علاج موجود ہے۔ تو اپنا خیال رکھیے، اپنوں کا خیال رکھیے، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔